अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फ्रॉम मैनचेस्टर यूके से आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। जैसे कि मैं अर्ज़ करता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं। हम ना भी बात करना चाहें तो बात मजबूरी में कर लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान हमारा वतन है, दीन इस्लाम हमारा मज़हब है। तो हम इससे बरीउज़्मा नहीं हो सकते कि अपने दीन से लातवल्की इख्तियार कर लें और अपने वतन से लातवल्की इख्तियार करते हैं। वो मिट्टी है हमारी, हमें अपनी मिट्टी से प्यार है और होना भी चाहिए। हर कौम जो है ना अपने अपनी मिट्टी से प्यार करती है, उसका दिफा भी करती है, उसके साथ खलूस और चाहत का इज़हार भी करती है। तो दुख होता है हर आदमी को। दुख उसे होता है जिसके अंदर कोई ज़मीर ज़िंदा हो। तो जिनके ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं, चाहे वो फतवे देने वाले आलम हैं, चाहे बड़े बड़े दीन के ठेकेदार हैं, चाहे बड़ी बड़ी दीन की जो है ना अलग-अलग प्रॉपर्टियाँ चला रहे हैं। तो आजकल तो सारी कौम ही प्रॉपर्टी डीलर बनी हुई है। हम कहते हैं, हम जजों को, जर्नैलों को और ब्यूरोक्रेटों को कहते हैं। अब तो मुफ्ती हजरात दीन को चलाने वाले वो भी प्रॉपर्टी डीलर बने हुए हैं। उनका तो बाद में कसूर आता है ये जर्नैलों का और ब्यूरोक्रेट का और चीफ जस्टिस का। इन्होंने भी कहाँ से सीखना था। सिखाने वाले खुद बिके हुए हैं, उनका खुद बेड़ा गर्क हो चुका है। तो बात तो करनी पड़ती है, मजबूरी है, हर चीज़ सामने है। कौन सी कोई छुपी हुई है कि कौन क्या किरदार अदा कर रहा है, सबके सामने है। तो पाकिस्तान के बारे में हर पाकिस्तानी, जो पाकिस्तानी है, मुहिब वतन है, जो पाकिस्तान को फलता फूलता देखना चाहता है, जो पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे पर एक बेहतरीन कौम देखना चाहता है, तो उसका तो दिल खून के आंसू रोता है कि आखिर क्या हो रहा है। तो मेरी तो मेरे जैसे और भी बॉस हैं कि उनकी तो एक ही होती है कि ये दुख और तकलीफ जो है ना, इसका इजहार हम इसी तरह करते हैं कि अपने हुक्मरानों से करना होता है कि हुक्मरानों कुछ होश के नाहन लो, क्या कर रहे हो, इस पाकिस्तान को कहाँ धकेल रहे हो। एक बात तो तुम अपने जहन में सोच लो कि 75 सालों से जो खिलवाड़ मुल्क के साथ हो रहा था, वो अंधापन हो रहा था। हमने इसी दौर के अंदर ज़िंदगी गुजारी और 70 साल मेरी भी उम्र हो गई है। हमें यकीन जानो धोखे पे धोखा दिया गया। आज 70 साल बाद जाके पता चला है, वो शऊर का एक ज़र्रा अंदर आया है, पता चला है कि हमारे साथ तो लगातार 75 साल से खिलवाड़ ही हो रहा है, तजर्बे हो रहे हैं। एक तजर्बागाह बनी हुई है ये पाकिस्तान की सरजमीन, और हर आने वाला जो है ना वो अपनी मलूकियत ही चलाता है, उसका अपना ही एक अलग निज़ाम है। कोई ना रूल है, ना आइन है, ना कोई बात है। जिसकी लाठी उसकी भैंस है, जो मर्जी चाहे करे, कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये आज हमें जाके पता चले हैं। और मैं तो आज भी हुक्मरानों से ये कहता हूँ कि होश के नाखन लो। फैसले वो दुबई में बैठ के बंदरबाट हो रही है हैं कि उसको कत्ल करना है, वो फारग हो जाएगा, उसका जो है ना वो कांटा लग चुका है, उसका पता जो है ना वो खारिज हो जाएगा। फिर हम बैठ के इतने इतने एमपी और ये पार्लियामेंट, क्या ये जमहूरियत? ये जो सौदेबाजी हो रही है दुबई में बैठ के, कभी लंदन में अजलास बुलाए जाते हैं, वो सारा पैसा पाकिस्तान का। मैं तो हैरान इस बात पे हूँ कि हमारे जो करता धरता, अब तो किसी बात को शक शुबे वाली बात नहीं है कि पाकिस्तान में सबसे ताकतवर जो है ना वो एक जर्नैल होता है। उससे बड़ा ताकतवर पाकिस्तान के अंदर कोई माई का लाल है ना पैदा हुआ। हमें पहले नहीं इतना पता था, हम कहते थे शायद वज़ीर आज़म ताकतवर होता है या ये चीफ जस्टिस ताकतवर होता है। तो अब पता चला है कि कोई ताकत किसी के पास नहीं है। जिसके उसके पास डंडा है, एक जर्नैल है जिसके पास डंडा है, और जिसकी मर्जी गांड में दे दे, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह, उसका डंडा हर जगह चलता है। और उसको उसने कहाँ से सीखा है, अल्लाह बेहतर जानता है। वो उसको अल्लाह ने क्या अहकामात दिए हुए हैं ये वो जानता है। अल्लाह के नबी के कौन से अहकामात उसने सुने हुए हैं वो जानता है। या कितना मुसलमान है, कितना मुसलमान के वो अमल कर रहा है, कितना अल्लाह अल्लाह के रसूल पे अहकामात पे अमल कर रहा है, ये वो जानता है। हम तो देख रहे हैं, जो देख रहे हैं वो तो हमारे सामने है कि हमने तो आज तक हीरा कोई भी नहीं देखा, सारे ज़ीरो ही देखे हैं। हीरो नहीं आया कोई भी, हमें नहीं, मैं सीधी बात है, हमें हीरो नज़र नहीं आया, सारे ज़ीरो ही नज़र आए।
سارے اپنا اپنا تماشا لگا کے مداری کرتے تماشا لگا کے چلے گئے اور اس ملک کا بیڑا گرک کر کے چلے گئے، اپنے اکاؤنٹ ڈالروں میں وہ کھلا کے، کسی کے دبئی میں ہے، کسی کے بیلجیم میں، کسی میں آسٹریلیا میں ہے، کسی کے لندن میں ہے، تو ہر ایک نے پراپرٹیاں بنائی ہیں، اب اللہ خیر صلاح، اور انہوں نے کہا ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو بس ٹھیک ہے پھر اللہ خیر صلاح۔ تو کہاں گیا ہے عالم دین، کہاں بیڑا غرق ہو گیا اس عالم دینوں کا، سارے کا بیڑا غرق ہو گیا اس من مفتیوں کا، ہاں تو یہ سب جواب دے ہوں گے، ہمارا تو اس بات پہ یقین ہے۔ تو ہم تو کہتے ہیں کہ یہ کھلواڑ جو ہو رہا ہے، ہم کیا رونا ہے کہ کوئی دوسرا اس میں کر رہا ہے، بھائی کسی نے ہمیں کیا تباہ کرنا ہے، ہم کیوں دنیا کے دوسرے ملکوں کو بدنام کریں، ہیں نہ ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے، ہم اپنے دشمن خود ہی ہیں۔ ہم دشمن جب تک ہم اس سرزمین کے لوگ دشمنوں کے ساتھ نہیں ملیں گے، ان کے کہے ہوئے کام پہ عمل نہیں کریں گے، تو اس وقت تک ہمیں واضح نہیں ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی تو واضح ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے، بھئی آپ اگر اس میں شامل نہیں ہیں تو کام ٹھیک ہے، اگر آپ وہ کسی بات مان لیتے ہیں کسی بڑے کی یا دوسرے ملکوں کی، تو پھر ٹھیک ہے، پھر اس کا مطلب آپ غداری کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ۔ تو میں نے 2007 میں وہ کتاب لکھی تھی انقلاب جاوید، تو اس میں نے وہ بڑی لمبی غزل لکھی تھی، تو اس وقت بھی میں نے جو حکمران تھے تخت پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے اس میں 2 شعر آپ کی نظر کرتا ہوں کہ میں نے لکھا تھا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو، یہ جو کہہ رہے تھے کہ وہ یہ جنگ ہماری ہے، حالانکہ جنگ ہماری وہ بھی نہیں تھی، تو روزانہ لاشیں گر رہی تھیں اور روزانہ مار تاڑ ہو رہا تھا، تو میں نے کہا دشمن سے لے کے تاج، اس تاج ندامت کا کیا کرو گے، دشمن سے لے کے تاج، اس تاج ندامت کا کیا کرو گے، جیت بھی گیا اس جنگ کو تو اس جیت کا کیا کرو گے، بن کے دشمن کے ہاتھوں کھلونا، کئی چراغوں کو گل کر دیا، اب مانگتا ہے رحمت خدا سے، اس رحمت کا کیا کرو گے۔ تو آج بھی میرا سب سے بڑا جو حاکم ہے جس کے پاس ڈنڈا ہے، میں اس سے یہی عرض کرتا ہوں کہ کیوں کسی دشمن کی اعلی کار بن رہے ہو، یہ پاکستان بھی تمہارا ہے، یہ رعایا بھی تمہاری ہے، یہ بھی مسلمان ہے، تم بھی مسلمان ہو، ہاں تم بھی یہیں پیدا ہوئے، یہ بھی یہیں پیدا ہوئے ہیں، یہ سارے کوئی کسی کو غدار کہہ رہے ہو، کسی کو کچھ کہہ رہے ہو، کسی کو کچھ کہہ رہے ہو، ذرا جھانکو تو صحیح اپنے اندر کہ کیا کر رہے ہو، کون سا اسلام کو جو ہے نا وہ فتح ہمکنار کر رہے ہو، کس اسلام کی جو ہے نا وہ تبلیغ کر رہے ہو، کون سا اسلام پھیلا رہے ہو، اور کون سا اپنا نیا اسلام جو ہے نا وہ متعارف کرا رہے ہو۔ اگر تو تمہارا کوئی بھی کام جو ہے نا اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ ٹکراؤ نہیں کرتا تو پھر ٹھیک جا رہے ہو، اور اگر تمہارا کردار بولتا ہے کہ تم اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ ٹکراؤ ہے، تو پھر دیکھ لو پھر کون سا آئین، کون سا قانون۔ میں تو سب سے پہلے اللہ اور اللہ کے رسول کا قانون مانتا ہوں۔ تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کو چھوڑ کے ہم دوسرے قانونوں جو ہے نا ان کا وہ سہارا لیں کہ یہ ہمارے بنائے ہوئے ہیں۔ جو اللہ اور اللہ کے رسول کا ضابطہ حیات ہے وہ سب سے اول ہے، اس پہ سوچنا ہوگا، اس کے اوپر عمل کرنا ہوگا۔ تو میری تو بار بار میں اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہوں کہ اگر آج ہمیں کم از کم اتنا پتہ چل گیا ہے کہ ہمارا جو ہے نا دشمن کون ہے، اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کس نے کیا، اس ملک کا بیڑا غرق کس نے کیا، اور کون ابھی بھی اس ملک کا بیڑا غرق کر رہا ہے، اور کون کس طرح اس ملک کو چلا رہا ہے، اور کون کس طرح اپنی خواہشات کو پورے کر رہا ہے۔ خواہشات ہے، ہر آدمی آتا ہے اپنی خواہشات کو پورا کر رہا ہے، چاہے جنرل یحییٰ تھا اور چاہے جنرل باجوہ تھا، چاہے جنرل اشفاق کیانی تھا، سب نے اپنی اپنی خواہشات، سیدنا مشرف نے بھی اپنی خواہشات کو پایا تکمیل تک پہنچایا۔ کسی نے اللہ اور اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، سب نے اپنی اپنی خواہشات کو پایا تکمیل تک پہنچایا۔ اس کی کیا خواہش تھی، اس کی کیا مرضی تھی، اس کو کہاں سے پیسہ ملا، کس طرح اس نے اپنے آپ کا ضمیر بیچا، اور کس طرح لوگوں کو انار دیا، اور آج بھی یہی ہو رہا ہے۔ کون کس کے ہاتھوں کھلونا بنا، آج بھی کئی لوگ کھلونے بن رہے ہیں۔ بھئی آپ کی نفرت بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہونی چاہیے۔ ایک مسلمان کا کیا ہے کہ نفرت بھی کرو اور اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کرو، دشمنی بھی کرو تو اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کرو، دوستی بھی کرو اور اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کرو۔ یہ دیکھو کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی میں کہیں بھی نفی تو نہیں کر رہا، تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ یہ حکمران، میرے حکمران، تمہارے پاس اس وقت طاقت ہے، قوت ہے، تو وہ طاقت اور قوت جو ہے نا انسان کو فرعون بنا دیتی ہے، تو اس کو اکاؤنٹیبلٹی ہے
اس نے یا فرعون بننا ہے یا اس نے مسلمان بننا ہے، اس میں دو راستہ ایک ہے، اللہ اللہ خیر سے۔ تو ہم سب نے مرنا ہے، ہمیں سب موت کے اوپر یقین ہے، ہمیں سب کو قبر میں جانا ہے، ہم سب اپنی اپنی اکاؤنٹیبلٹی کریں کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ خدا حافظ، پھر ملیں گے انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو۔ خدا حافظ۔